अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़ातिमा नूर बाजवा है और मैं फोटोनस्फीयर की वाइस प्रेसिडेंट हूँ। फोटोनस्फीयर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में फ़िज़िक्स डिपार्टमेंटल सोसाइटी है। फोटोनस्फीयर नाम सुनते ही आपके जहन में एक सवाल उजागर होता होगा कि आखिर ये क्या चीज़ है। फोटोनस्फीयर ब्लैक होल के गिर्द एक ऐसी जगह है जहाँ रोशनी गहराव करती है। हमारे एतबार से साइंसी लाइल्मी के इस दौर में ये एक ऐसी रोशनी है जो इल्मी शऊर उजागर करती है। आज का इंटरव्यू फोटोनस्फीयर के प्रेसिडेंट मोहम्मद हसन खान लेंगे, जिसमें डॉक्टर फरीदा ताहिर, मिस्टर ताहिर हुसैन और डॉक्टर जमील असलम एज अ गेस्ट आएंगे। डॉक्टर फरीदा ताहिर यंग इनोवेटिव माइंड्स की प्रेसिडेंट और कॉमर्स यूनिवर्सिटी में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। वो इंटरनेशनल यंग फिजिसिस्ट टूर्नामेंट या फिज़िक्स वर्ल्ड कप को लीड कर रही हैं। मिस्टर ताहिर हुसैन फिज़िक्स वर्ल्ड कप के ट्रेजरर और मैनेजर हैं। और हमारे साथ डॉक्टर जमील असलम भी शामिल हैं, जो कि कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी फ़िज़िक्स डिपार्टमेंट में एज एन एसोसिएट प्रोफेसर हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हम अपना इंटरव्यू स्टार्ट करते हैं और हम पहले मैडम फरीदा से क्वेश्चन करते हैं कि मैम आप बताएं कि ये फ़िज़िक्स टूर्नामेंट को आपको पाकिस्तान में लाने का ख़्याल ही कैसे आया, और इसको पाकिस्तान में लाने के बाद ये भी आप बताएं कि ये एक तो है क्या और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए इसका मतलब क्या होगा। ठीक है बेटा। अच्छा, पाकिस्तान में लाने का ख़्याल कैसे आया? हमेशा हमें ये कहा जाता है, यानी मैं कहीं पर भी किसी भी फोरम पर गई तो कहते हैं पाकिस्तानी दुनिया की सबसे मेहनती और सबसे इंटेलिजेंट कौम है। लेकिन मुझे उसका इम्पैक्ट दुनिया में कहीं नज़र नहीं आया। जब मैं कहीं दुनिया में कहीं पर भी गई, मुझे किसी यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान का कोई प्रोफेसर, किसी लाइब्रेरी में पाकिस्तान के किसी प्रोफेसर की लिखी हुई अच्छी बुक नहीं नज़र आई। कोई बहुत ब्राइट नाम मुझे पाकिस्तान का बाहर किसी भी फोरम में, मैं फ़र्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या थर्ड ईयर कोई भी आप कंट्रीज़ में जाकर देख लें, आपको ये नज़र नहीं आ रहे होते। तो इसका मतलब ये था कि कुछ गलत चल रहा है हमारे निज़ाम तालीम में। फिर इसके बाद मैंने थोड़ा सा एनालाइज़ किया टाइम टेस्ट और पीसा टेस्ट को, कि जो हमारे हायर यानी जो प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशंस हैं उसका क्या, यानी वो कहाँ पर लैग करती है। वहाँ मुझे पता चला कि ना टाइम पीसा टेस्ट में तो पाकिस्तान का नाम ही नहीं है, टाइम टेस्ट में हम सेकंड लास्ट पर है। और जब मैंने उसके क्वेश्चन को एनालाइज़ किया तो बिलीव मी वो इतने सिंपल थे, लेकिन वो सिर्फ क्रिटिकल थिंकिंग के से रिलेट होते थे। यानी बच्चे को आपने 2 × 3 बता दिया, लेकिन वो बच्चों को बता रहा है 2 × 3 जो है 2 + 2 + 2 एक लीनियर डायमेंशन है, और 2 × 3 एक एरिया की डायमेंशन दे रही है। वो अपने छोटे बच्चों को बता रहे हैं, हम रटा रहे हैं। यानी मतलब ये कि मैं टू कट लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट कि हम सिर्फ रट्टे के ऊपर तवज्जो दिए हुए हैं। और ये हम 47 से लेकर जो भी आप एजुकेशन पॉलिसी देखें तो वो ये सिर्फ कहते हैं कि लोग ज़्यादा हो, इनरोलमेंट ज़्यादा हो, हर अपना नाम लिखना जानता हो। स्कूल की तादाद जो है मोर देन 65% जो है वो एक डिकेड से दूसरे डिकेड में 65% स्कूल की तादाद इंक्रीज़ हो रही है। कैरिकुलम पर कोई तवज्जो नहीं है। तो फिर हमने क्या किया, इल्ज़ाम देना देखती थी कि अच्छा ऐसा क्यों है, तो हम कहते थे वो फ़लाँ की वजह से, वो फ़लाँ की वजह से और वो फ़लाँ की वजह से। तो हम इस चीज़ से बहुत ज़्यादा वो थे कि हर वक्त जब हम एक उंगली इस तरफ करते हैं तो ये 3 उंगली किसी भी परम्यूटेशन में हो मेरी तरफ आती हैं। तो इसका मतलब है कि मुझे 3 गुना काम करना है पहले, फिर उसके बाद मैं सोसाइटी को ब्लेम कर सकती हूँ, क्योंकि सोसाइटी को ब्लेम करना बहुत आसान है और अपने आप को ठीक करना बहुत मुश्किल है। तो इसलिए पहले हमने सोचा कि हम अपना जो रोल है वो प्ले करें पहले, सोसाइटी को ब्लेम करने के बजाय, क्योंकि हम सबसे ही सोसाइटी बनती है। सो इस कंपटीशन का अब मैं ये बताती हूँ कि कंपटीशन कैसे शुरू हुआ और कैसे हम इसको पाकिस्तान में लेकर आए। ये कंपटीशन तमाम दुनिया में 1988 से चला आ रहा है। मैंने 2008 में फ़र्स्ट टाइम जब मैं स्टेट्स में थी तो इसके बारे में सुना, और 2011 में ईरान में मैं जूरी के तौर पर गई और इसको मैंने विटनेस किया। उस वक़्त मैंने फ़ील किया कि हमारी कौम को इस तरह के कंपटीशंस की ज़रूरत है, जहाँ पर 14 से लेकर 19 साल के बच्चों के एज ग्रुप के स्टूडेंट इस तरह और इस क्लैरिटी से बोलते हैं, उनको अपने सब्जेक्ट के ऊपर, उनको फिज़िक्स के ऊपर ग्रिप होती है। वो सिर्फ जैसे आप सरफेस टेंशन पढ़ते हैं, एडहेसिव कोहेसिव फोर्सेस पढ़ते हैं, तो अगर हम अपने करिकुलम में जब सरफेस टेंशन पढ़ाएं, एडहेसिव और कोहेसिव फोर्सेस के बारे में बात करें, तो हम
اس کو فوراً انڈسٹری سے ریلیٹ کریں. جیسے اب ڈیو بانڈ جو ہے وہ جب ہم منگواتے ہیں باہر سے, ہم ہر چیز باہر سے منگوا رہے ہیں. سو ایک بانڈ بھی ہم باہر سے منگواتے ہیں تو اس کی قیمت 3000, ایک چھوٹی سی ٹیوب کی 230 ml کی بوٹل ہے, اس کی قیمت 2500 سے زیادہ ہے. تو یہ جب ہم وہ پڑھا رہے ہیں اپنے کورس میں, تو ہم اپنے کورس میں اس سے ریلیٹڈ چیزوں کو انڈکٹ کرتے جائیں. بیسیکلی IYPT کے پرابلم تمام کے تمام اس چیز سے ریلیٹڈ ہیں. اب میں بتاتی ہوں کہ IYPT کیا ہے اور اس کو فزکس ورلڈ کپ کیوں کہا جاتا ہے. تو IYPT اسٹینڈ فار انٹرنیشنل ینگ فزسسٹ ٹورنامنٹ, اور یہ دنیا کا اگر ابھی بھی گوگل آپ کریں تو کہتے ہیں اٹس the موسٹ انفلوئنشیل کمپٹیشن ان دا ورلڈ. یہ لوگوں کی زندگی بدل دیتا ہے. سنگاپور جو کہ 1964 میں آزاد ہوا, ہم 47 میں آزاد ہوئے ہوئے ہیں, ذہنی طور پر ہم ابھی بھی غلام ہیں. 64 میں آزاد ہونے کے بعد آپ دیکھیں کہ وہ خود کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کیا اس کمپٹیشن کے ذریعے. دنیا کے ہر ترقی یافتہ ملک کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ کمپٹیشن اپنے ملک میں لے کر آئے. سو کیونکہ ٹائم کی لمیٹیشن کی وجہ سے میں بہت ساری چیزیں یہاں پر اسکپ کروں گی, کسی وقت ڈیٹیل میں یہ ساری چیزیں ہم ڈسکس کریں گے. سو ابھی میں صرف اس کی, کیونکہ مجھے ڈاکٹر جمیل نے یہ بتایا تھا کہ ہماری بہت ساری کمیونٹی کو, جتنی بھی فزکس فیٹرنیٹی ہے, اس کو اس بات کی کلیئرٹی نہیں ہے کہ کمپٹیشن ہے کیا. سو یہ کمپٹیشن ایک ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول کے بچوں کا کمپٹیشن ہے, جس میں 14 سے 19 سال کی عمر کے بچے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اس میں آپ نے اپنے انوائرمنٹ سے 17 اوپن اینڈڈ پرابلم لیے جاتے ہیں, جو کہ دنیا کے بہترین دماغ پروفیسر تمام دنیا کے, جو کہ ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس کنٹریز کے پروفیسرز ہیں, وہ اس کے اوپر دن رات کام کرتے ہیں. پھر ان پرابلم کو فارمولیٹ کیا جاتا ہے اور پھر پبلک کر دیا جاتا ہے. اینڈ آف جولائی میں پبلک کر دیا جاتا ہے, اور پھر ہر کنٹری اپنے اکارڈنگلی ان پرابلمس کو لیتا ہے. 3 پرابلمس کی وہ ہوتی ہے, مارجن ہوتا ہے کہ یعنی آپ 17 میں سے ہر کنٹری جو ہے وہ ایٹ لیسٹ 14 پرابلم اچھے طریقے سے کرے. اچھا, یہ ہو گیا کہ یہ پرابلم بیسڈ, اس کا مطلب ہے کہ سب پروجیکٹ بیسڈ لرننگ اور تھرو کمپٹیشن, کیونکہ کمپٹیشن میں ہو تو ویسے بھی آپ کہتے ہیں نا, میں اس کمپٹیشن میں چلا گیا ہوں تو مجھے اچھے طریقے سے کام کرنا ہے, مجھے ٹیم. تو اس میں جو دس از آل اباؤٹ پرابلم. پھر اس میں بتاتی ہوں کہ اس کمپٹیشن میں ہوتا کیا ہے. جیسے آپ کے ڈفرینٹ ٹیم, آپ یہ پرابلم وہ کر دیتے ہیں, پبلک کر دیتے ہیں. پھر 5 اسٹوڈنٹ کی ٹیم اس کو اپنے آپ کو رجسٹر کرواتی ہے. پچھلے 7 سال سے, یعنی 2011 سے میں کنٹینیوسلی کوشش کر رہی تھی کہ کوئی گورنمنٹ کا ادارہ, کوئی یونیورسٹی, کوئی اس کو اپنے امبریلا کے انڈر لے نہیں لیا. 2016 کو میں نے خود اپنی پراپرٹیز وغیرہ کو بیچ کر سیلف موٹیویٹڈ 5 بچوں کو لیا اور لے کر ہم فرسٹ ٹائم رشیا سے ٹرینر منگوایا, کیونکہ اس کا فارمیشن بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو اس کو ٹرین کروانے کے بعد ہم فرسٹ ٹیم کو رشیا یوکیٹنبرگ یونیورسٹی نے اس کو ہوسٹ کیا تھا 1916 میں, ادھر لے کر چلے گئے. تو 2016 سے لے کر 2022 تک ہم ریپیٹڈلی جا رہے ہیں. ایون کرونا کے وقت جب بہت سارے کنٹریز پارٹیسپیٹ نہیں کر پا رہے تھے, ہم نے اس کو پاسبل کیا کہ ہم وہاں پر پہنچیں. اور وہ بہت ایک بڑی سٹوری ہے کہ بڑے ہمیں جھگڑے کرنے پڑے, بڑے فورم پر لڑنا پڑا, لیکن یہ کہ ہم کنٹینیوسلی بتا رہے ہیں کہ وی آر کین اینڈ وی آر ڈیڈیکیٹڈ کہ ہمارے ملک میں یہ کمپٹیشن آئے. اوکے, سو 2016 میں ہماری فرسٹ ٹیم گئی. 2017 میں پھر ہم نے سوچا کہ اس کمپٹیشن کو صرف ہم 5 لوگوں کو یہاں لا کر دکھاتے ہیں, 5 لوگ یہاں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر 40 ملک اس میں آ رہے ہیں تو 40 سال ہمیں لگیں گے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے میں. تو اس لیے اس کمپٹیشن کو اگر پاکستان ہم لے کر جائیں, ہمارے عام عوام کو بھی ایئر ٹکٹ نہیں دینا پڑے گا, ان کی رجسٹریشن فیس اتنی ہائی نہیں ہوگی. جب وہ اس کمپٹیشن کو دیکھیں گے بلک میں, تو وہ 40 سال کا جو فاصلہ ہے وہ ہم 1 سال میں, 1 قدم میں پورا کر سکیں گے. تو یہ ریزن تھی کہ ہم اس کو پاکستان میں لائے. تو کہتے ہیں نا ریزن بیہائنڈ میڈنس, تو وہ یہ تھا کہ ہم اس لیے پاگل ہوئے کہ ہماری پوری عوام اس کو دیکھے, صرف 5 اسٹوڈنٹ کے لیے یہ نہ ہو. سو اس لیے پھر ہم نے بٹ ون کی
اور وہ بٹ ون کرنا جس بٹ میں آپ کے اگینسٹ جرمنی ہو, سوئٹزرلینڈ ہو, امریکہ ہو, جارجیا ہو, نیوزی لینڈ ہو, ان سب ٹیکنالوجیکلی جو ایڈوانس کنٹریز ہیں اور جن کی ایجوکیشن کو منسٹریز سپورٹ کر رہی ہیں, اس کے اگینسٹ یہ بٹ ون کرنا بہت ایک ہمارے لیے تو ایک نائٹ میئر کے برابر کا تھا. اوکے, سو یہ تھوڑا سا کہ ہم اس کو کیوں لائے. اب میں ایگزیکٹلی اس کی فارمیشن پر آتی ہوں کہ کیوں یہ آپ کو فیسینیٹ کرتا ہے. میں نے بہت ساری کانفرنسز اٹینڈ کی. 2011 سے پہلے میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہوتی تھی کہ کانفرنسز میں جاؤں اور ادھر آپ پیپر پڑھ دیں. بڑی آسان زندگی مجھے ادھر لگی کہ اگر آپ کا مرضی ہے لیکچر اٹینڈ کریں, کسی کا کرنا ہے کرنا, نہیں کرا. یہ بہت ڈیڈیکیٹڈ تھا. آپ کو 8 گھنٹے کی ڈیوٹی دینی پڑتی ہے, اس میں آپ کو ہر کام خود کرنا پڑتا ہے. اوکے, سو اب میں صرف فارمیشن پر بات کروں گی. یہ کہ اس میں ٹوٹل 3 ٹیمز ہوتی ہیں اور ہر ٹیم میں 5 لوگ ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ٹیم ورک, جیسے ہمارے یہاں تھا آپ نے فرسٹ آنا ہے, تو اس کا مطلب آپ اپنی چیز چھپا لیں اور اپنے ساتھ والوں کو اپنے ساتھ لے کر آگے نہ جائیں. یہ 5 لوگ ایک ذہن ہو کر کام کرتے ہیں گروپ میں. سب کا کوشش ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو آگے بڑھائیں, نہ صرف ایک دوسرے کو بلکہ اپنی مخالف ٹیم کو بھی انہوں نے آگے بڑھانا ہوتا ہے. سو اس میں ہر ٹیم میں 5 ممبر ہیں اور 3 ٹیم سے ایٹ اے ٹائم پارٹیسپیٹ کرتی ہیں. ایک کو آپ رپورٹر کہتے ہیں, ایک کو اپوزیشن کہتے ہیں اور ایک کو ریویور کہتے ہیں. اپوزیشن 1 منٹ میں ان 17 اوپن اینڈڈ پرابلمس کو میں سے ایک پرابلم کو چیلنج کرتی ہے اور پھر یہ رپورٹر کا کام ہوتا ہے اس کو ایکسیپٹ کرے ود ان 1 منٹ, 1 منٹ کے بار کے اندر آپ کو کام. تو اس کا مطلب ٹیم ورک پلس ٹائم مینجمنٹ. پھر 12 منٹ میں اگر رپورٹر ایکسیپٹ 1 منٹ میں کرتا ہے تو 12 منٹ میں وہ اپنی پوری رپورٹ کو پریزنٹ کرتا ہے. میں پھر اس کے کیونکہ کنٹینیوٹی میں تھوڑی بریک آ رہی ہے تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ رپورٹ کے انگریڈینٹ کیا ہوتے ہیں. پھر 12 منٹ پریزنٹ کرنے کے بعد 2 منٹ کی شارٹ اسکروٹنی کرتا ہے اپوزیشن کہ اس نے کسی چیز کو غلط تو نہیں سمجھا اپنی کلیئرٹی کے لیے, کہ کیا ہو سکتا ہے کہ کوئی پیرامیٹر جو کہ رپورٹر نے کوٹ کیا ہو اور وہ اسے مس کیا ہو گیا ہو. تو وہ شارٹ اسکروٹنی کرتا ہے 2 منٹ کے لیے. شارٹ اسکروٹنی کرنے کے بعد وہ اپوزیشن کو بلاتا ہے, رپورٹر کو بلاتا ہے. 18 منٹ میں دونوں ایک دوسرے سے ڈسکشن کرتے ہیں. اینڈ دا گڈ تھنگ از دیٹ کہ دس از ڈسکشن ناٹ ڈبیٹ. ڈبیٹ میں ہمارے یہاں سکھایا جاتا ہے کہ آئی ایم آلویز رائٹ. ادھر ہم سکھاتے ہیں کہ نہیں, اگر آپ میں کوئی کمی ہے یا آپ میں کوئی غلطی ہے تو یو ایکسیپٹ اٹ. آپ دوسرے کو ایکنالج کرنا بھی سیکھو. سو دوسری چیز, ہم ان کی پرسنالٹی کی ریجیڈیٹی کو ختم کر رہے ہیں. کسی دوسرے کے جو کہ ریسرچ کے کلچر کو نرش کرنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ڈسکشن کرنا, اور ڈسکشن سے کوئی پازیٹیو چیز لے کر اس کو اپریشیٹ بھی کرنا. اس بات سے اپنی ذات سے نکل جانا کہ آئی ایم آلویز رائٹ, اس بات کو نگیٹ کرنا. سو تیسری یہ چیز ٹیم ورک, ٹائم مینجمنٹ اینڈ ایکسیپٹنس آف دا آئیڈیاز آف ادر پیپل, اسے آپ گرو کرتے ہیں. اوکے, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ 4 منٹ اپوزیشن اسی وقت اس کی ٹیم پیچھے کام کر رہی ہوتی ہے. 4 منٹ میں وہ یہ بتاتا ہے کہ رپورٹ کے اسٹرانگ پوائنٹ کیا تھے اور رپورٹ کے ویک پوائنٹ کیا تھے اور اس رپورٹ کو آپ کیسے امپروو کر سکتے ہیں. سو یہ وہ چیز ہوتی ہے جہاں پر کوئی آپ سجیشن دیتے ہیں کسی اور کو وداؤٹ ٹیکنگ اینی کریڈٹ. آپ کسی کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے یہ فزکس کا پیرامیٹر انکارپوریٹ کر لیا تو آپ کی رپورٹ زیادہ بہتر ہو جاتی ہے. اور یہی وہ جگہ ہے جہاں پر اسٹوڈنٹ کی گروتھ ہوتی ہے, جہاں پر وہ پبلش کرتے ہیں ریسرچ پیپر 16 سال کی 19 سال کی ینگ ایج میں. اور ہمارے ایک بچے نے پبلش کیا اس جرنل میں جس میں نیوٹن نے 19 سال میں 17 سال میں پبلش کیا تھا, ہمارے بچے نے 16 سال میں پبلش کیا. پھر یعنی اس کے علاوہ وہ باقی کنٹریز جو کہ جس کی منسٹریز ان کو سپورٹ کر رہی ہے, جس کے لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, جن کی فزکس فیٹرنیٹی ان کو سپورٹ کر رہی ہے, جن کے سائنٹسٹ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, جن کے پاس لیب اویلیبل ہے. اگر میں یہ سب کچھ کہہ رہی ہوں تو میں کہہ رہی ہوں کہ ان بچوں کے لیے لیبس بھی اویلیبل ہیں جہاں وہ اپنا ایکسپیریمنٹ پرفارم کر سکتے ہیں.
यानी पूरी सोसाइटी उनको हेल्प कर रही है आगे बढ़ने में, कोई उनको पीछे नहीं खींच रहा। सो उससे 1 ग्राम नोबेल प्राइज़ लिया 16 साल के बच्चे ने। सो दूसरे कंट्रीज़ में ये चीज़ शायद हमारे यहाँ पर लोगों को पता भी नहीं है 1 ग्राम नोबेल प्राइज़ क्या है, लेकिन जिस बच्चे ने अपोजिशन की थी उसने पेपर पब्लिश किया और उसको 1 ग्राम नोबेल प्राइज़ मिला। रिपोर्टर को नहीं, अपोजिशन वालों को। मतलब अपोजिशन और रिपोर्टर दोनों की ग्रोथ है। इनका रोल ख़त्म होता है तो फिर आता है रिव्यूअर का रोल। रिव्यूअर फिर दोनों को शॉर्ट स्क्रूटनी करता है 2 मिनट की, और फिर 4 मिनट में वो प्रेजेंट करता है कि रिपोर्ट के स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या थे, अपोजिशन के स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या थे। इवन वो बॉडी लैंग्वेज के बारे में भी बात कर सकते हैं कि अगर रिपोर्टर ने फॉर एग्जांपल किसी दफ़ा कह दिया कि ये पैरामीटर मैंने स्टडी नहीं किया, तो ये एक बड़ी बुरी अपोजिशन समझी जाती है कि अपोजिशन बार बार उसी पैरामीटर को लेकर आए, यानी आपने दूसरे की कमी को बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं करना। और हम इसीलिए पीछे हैं कि हम देखते हैं कि अच्छा इसमें ये कमी है तो हम उसको उसी की हाइप बनाते हैं। तो इसका मतलब है हम बहुत सारी इस एक कंपटीशन के ज़रिए बहुत सारी चीज़ों को हिट कर रहे हैं। और आप यकीन करें कि जो स्टूडेंट फर्स्ट फाइट में अपेयर हुआ होता है और सेकंड राउंड होता है जब उसका, तो वो इंटायरली चेंज होता है। उसकी बॉडी लैंग्वेज किसी के ऊपर हमला करने वाली नहीं होती, बल्कि बड़ा हम्बल, और वो कहते हैं ना भरा हुआ दरख्त जो होता है वो हमेशा झुका हुआ होता है, तो वो भरे हुए दरख्त की तरह हो जाते हैं, झुके हुए होते हैं, और पहला में ऐसे करके अकड़ अकड़ कर बात कर रहे होते हैं जो फर्स्ट टाइम इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। सो दिस इज़ ऑल अबाउट कि कैसे होता है। तो ये रिपोर्टर, रिव्यूअर, रिपोर्टर, अपोजिशन और रिव्यूअर, और फिर ये एक स्टेज है। इसी तरह की 3 स्टेज एक राउंड में होती है। तो इसका मतलब हर टीम को एक दफ़ा रिपोर्टर का हर रोल में एक दफ़ा आना पड़ता है। दिस इज़ ऑल अबाउट कि वो क्या एग्जीक्यूट कैसे होता है। फिर ये बात कि ये प्रॉब्लम टैकल कैसे करते हैं। अच्छा, इसमें जो फिज़िक्स या साइंस का जो है ना कि यू स्टार्ट विद ऑब्जर्वेशन, मतलब आप सोचना सिखा रहे हैं। किसी चीज़ को अगर आप देख रहे हैं तो उसके ऊपर 2 मिनट रुक कर आप सोच रहे हैं। सो ये आपको ऑब्जर्वेशन, यानी आपने सबसे पहले अपना एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन करना होता है, अपना प्रोटोटाइप खुद बनाना होता है। वो छोटे बच्चे अपना एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन करते हैं, उससे रिलेटेड डिवाइस बनाते हैं, उसको फिर रजिस्टर करते हैं, यानी उसका डेटा लेते हैं। फिर उसके अकॉर्डिंगली वो मैथमेटिकल मॉडलिंग करते हैं, बाकायदा डायमेंशन एनालिसिस करते हुए एक प्रॉपर मॉडल बनाते हैं जो डायमेंशनली कंसिस्टेंट होता है। ये इन बच्चों को सारा बताया जाता है। और फिर उसके बाद उसको कंपैटिबिलिटी चेक करते हैं कि उनके मॉडल में और डेटा में जो डिस्क्रिपेंसी है, और अगर वो बाकायदा वो फिर सिमुलेशन पर भी आ जाते हैं। वो फिर आपको लगता ही नहीं है कि ये OA लेवल के या 11वीं 12वीं के या 8वीं 9वीं के बच्चे हैं। आपको लगता है किसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट, क्योंकि आपने दरिया में डाल दिया और उन्होंने तैरना सीख लिया। उनको जो प्रॉब्लम आती रही वो सीखते चले गए, क्योंकि फिज़िक्स में सबसे मुश्किल प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है। वंस अ प्रॉब्लम आप आइडेंटिफाई कर लें तो सॉल्यूशंस आपके पास खुद ही आ जाते हैं। सो ये डेटा की कंपैटिबिलिटी अपने मैथमेटिकल मॉडल के साथ चेक करते हैं। फिर कोई अगर डिस्क्रिपेंसी है तो उस डिस्क्रिपेंसी की वजह बताते हैं। अपने एक्सपेरिमेंट में जो लिमिटेशन है कि वो क्लोज इन्वायरमेंट में नहीं कर पाए या उनका डिवाइस जैसा था वो बताते हैं, और फिर बाकायदा रेफरेंस कोट करते हैं। कंक्लूजन होती है एंड देन रेफरेंस कोट। तो आप ये देखें कि ये तमाम वो रिसर्च के इंग्रेडिएंट है जो हमारे MS और PhD के स्टूडेंट करते हैं। इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कोई स्टूडेंट जिसके पास इतना सरमाया नहीं है तो वो यूनिवर्सिटी में जा सके, तो वो अगर मैट्रिक या FSC तक अपनी तालीम को ख़त्म करता है तो हमारी यूनिवर्सिटी को एक स्किल वर्कर मिलता है। हमें सर्टिफिकेट और डिग्री वाले लोग नहीं चाहिए, हमें स्किल्ड लोग चाहिए, हमें सोचने वाले लोग चाहिए। और ये वो टाइम है, इट्स अ हाई टाइम कि नाउ और नेवर वाली बात है कि साइंस जिस तरीके से हमारे मुल्क में सिसक रही है, और इसमें सबसे पहले ब्लेम हमारा है कि हमने अपना रोल प्ले नहीं किया। हम अपनी नौकरियां बचाते रहे, हम अपनी अगली प्रमोशंस के लिए जाते रहे, लेकिन हमने इस पर कंट्रीब्यूट नहीं किया। अगर हम इसमें कंट्रीब्यूट सेल्फलेस होकर करते तो हम, यानी अगर हमारी नई जनरेशन आज टिकटॉक पर है तो हमने उनको क्या दिया? क्यों हमारी जनरेशन जो है वो
नहीं का हमारी जो नई जनरेशन है, जो हम कहते हैं हमारी आने वाली जनरेशन जो वो बेकार है, ये क्योंकि हमने उनको इस तरीके से ट्रेन किया। हमने उनको कहा कि एक दिन में आप 1 करोड़ व्यू दे दो, मेरा दिल ये पुकारे आजा पर हमारे स्टूडेंट ही बैठकर कर रहे हैं। क्यों नहीं हम उनको कोई साइंस की अच्छी वीडियो दिखाते? क्यों नहीं हम उनको बताते कि ज़रा सोचें कि लाइट चार्जेस यानी 119 लाइट चार्जेस दे आर sitting inside the nucleus in the dimension of 10 to the power -14 and they don't repel each other. So ये वो सवाल सिर्फ आपने पढ़ना नहीं है, आपने इस चीज़ को सोचना भी है। आपने ये सोच टीचर को उभारनी है। So ये वो वजह है कि हम इस कंपटीशन को यहाँ लाए और हम जितने मेरे ख्याल में ना बताऊं तो यानी इस कंपटीशन का होना इस वक्त पाकिस्तान के लिए, हमारी यंग जनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डॉक्टर जमील ने को मैंने दावत दी थी कि अच्छा मैं थोड़ा एक बात और भूल गई कि जब तीनों राउंड ख़त्म होते हैं तो फिर हमारी जूरी का रोल आता है। एक रूम में 7 जूरी होती हैं, सब ने देन एंड देयर वो जूरी फॉर्म डॉक्टर जमील ने देखा हुआ है कि वो भी कितना इन्वॉल्व जूरी फॉर्म है कि किसी को कोई यानी कोई पुश ना कर सके, किसी को कोई एक्स्ट्रा नंबर ना मिल सके। सो उस जूरी को 5 मिनट मिलते हैं तीनों रोल्स से क्वेश्चन करने के लिए और फिर 5 मिनट में ही वो अपने नंबर डिस्प्ले करते हैं। यानी हर एक को जूरी को भी टाइम मैनेजमेंट सिखाई जाती है। हर इंसान को वो 5 मिनट में अपने नंबर डिस्प्ले करते हैं और अगर कोई डिस्क्रिपेंसी हो, फॉर एग्जांपल अगर किसी ने 2 नंबर दिए हैं और किसी ने 7 नंबर दिए हैं तो उस जूरी को फिर बताना पड़ता है कि मैंने 2 नंबर क्यों दिए हैं और 7 नंबर क्यों दिए हैं। और स्टूडेंट आपको बाकायदा बाद में फिर स्टूडेंट आपके एवल्यूएशन करते हैं और फिर इंटरनेशनली, क्योंकि नेशनली हमारे पास अभी जूरी का बहुत ज़्यादा पोल नहीं है। 7 साल से हर सैटरडे संडे को बहुत सारे लोग अपना सैटरडे संडे कुर्बान करते हैं। हमारे रीजनल्स होते हैं, फिर हमारे नेशनल होते हैं। इस वक्त लाहौर रीजन से यानी इस दफ़ा भी 30 टीम थी, तो वहाँ की बेस्ट टीम जो होती है वो फिर फेडरल से गिलगित बल्तिस्तान का था, कराची से कुछ टीम्स थी, तो इनमें से फिर हम बेस्ट ऑफ 5 स्टूडेंट सेलेक्ट करते हैं। तो ये एक रिगरस प्रोसेस होता है जिसमें जूरी कंटिन्यूसली इन्वॉल्व होती है और सारे इस वक्त ये प्रोग्राम 100% वॉलंटियर बेसिस पर चल रहा है। तो मेरे ख्याल में अब्दुल सत्तार ईदी का प्रोग्राम लोगों की उसके लिए, और ये IYPT जो कि आप सबका हमारे पूरी नस्ल का प्रोग्राम है। ये मेरा प्रोग्राम नहीं है, मेरे पास ज़्यादा 60 साल की मैं हो गई हूँ, मेरे पास कितने साल होंगे, 4 या 5 साल। इस प्रोग्राम को मेरी यंग जनरेशन ने लेकर चलना है, इसको आप लोगों ने लेकर चलना है ताकि हमारी यंग जनरेशन जो है वो ग्रो करे। हम आपसे एक और सवाल मैं पूछना चाहूँगा, उसके बाद हम सर की तरफ चलेंगे। वो ये कि स्टूडेंट्स के लिए इसमें क्या इंसेंटिव है? जो स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं उनके लिए और विनिंग टीम के लिए इंसेंटिव क्या है इसमें पार्टिसिपेट करने का और जीतने का? इंसेंटिव ये है कि देखिए, एक तो इंटेलेक्चुअल ग्रोथ हो रही है, दूसरा ये कि जब 40 कंट्रीज़, मोर देन 40 कंट्रीज़ यानी पार्टिसिपेट इसमें 40 कंट्रीज़ कर रही हैं, लेकिन जूरी जो इंडिपेंडेंट जूरी होती है वो बहुत डिफरेंट और भी कंट्रीज़ की होती है। तो अराउंड अबाउट 65 कंट्रीज़ की टॉप रैंक साइंटिस्ट के साथ आप इंटेंगल्ड होते हैं, ठीक है। इसका मैं सिर्फ आपको बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया कि फर्स्ट बैच जो हमारा गया था उसमें रिसर्च पब्लिकेशन हुई, उसके जो स्टूडेंट्स थे उनको बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में फुली फंडेड स्कॉलरशिप मिला। जो इस बैच यानी कंटिन्यूसली इस वक्त जो IYPT में जिसने भी पार्टिसिपेट किया है वो उनमें से कोई भी पाकिस्तान में नहीं है। जो लास्ट बैच का मुझे परसों मेल आई तो एक का हार्वर्ड में एडमिशन हुआ है, एक का स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में हुआ है, एक का न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में हुआ है और एक और का मुझे वो यूनिवर्सिटी में भूल गई, शायद कोलंबिया यूनिवर्सिटी में हुआ है। तो अब आप ये देखें कि अभी इनके A लेवल कंप्लीट नहीं हुआ, वो अपने A लेवल के एग्ज़ाम दे रहे हैं और उनके एडमिशन हो गए हुए हैं। और एक बच्ची जिसने ये लिखा कि मैं टीम पाकिस्तान को मैंने IYPT 2022 में रिप्रेजेंट किया और मैं उसकी टीम कैप्टन थी। उसको 3 यूनिवर्सिटी से ऑफ़र आई, जो स्टैनफोर्ड वाली बच्ची है, 3 यूनिवर्सिटी से इसको ऑफ़र आई और स्कॉलरशिप कितना था 125%। सो दिस इज़ आई थिंक बिग इंसेंटिव, यानी लोगों की उम्र गुजर जाती है।
آپ کو بہت اچھی جوری ملتی ہے جو آپ کو ایون اپنے انسٹیٹیوٹ میں ہائر کر لیتی ہے. جیسے انڈیا والے کیا کر رہے ہیں کہ ابھی بھی مسلم انڈیا جو ہے جو ہمارے IYPT کے پریزیڈنٹ ہیں مارٹن پلاش, اس کے ساتھ وہ کوانٹم کمپیوٹنگ ڈیوائسز کے اوپر کام کر رہا ہے, اس کے ساتھ اس کو PhD کی آفر ہو گئی. سو ینگ جوری کے لیے بھی, کیونکہ آپ 240 لوگوں کے کلچر کے اوپر, یعنی یہ بھی ایک انسینٹیو ہے کہ 40 آپ کی فرینڈشپ ہو رہی ہے, تقریباً 400 کے قریب لوگوں سے آپ کی دوستی ہو رہی ہے, آپ اس کنٹریز کی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن آپ کو مل رہی ہے. آپ اپنا جو ایک لیبل پاکستان میں ایک لگا کہ ٹیررسٹ, آپ پاکستان کی ایک بہت بہترین پکچر دوسروں کو پریزنٹ کر سکتے ہیں اگر یہ کمپٹیشن ہم بہت اچھے طریقے پر کرنے میں کامیاب ہو گئے. کیونکہ ہماری یہاں پر ایگزیکٹو ٹیم آئی تھی, تو جب ہم ان کو اچھے روڈز پر لے کر گئے, ایئرپورٹ سے اٹھایا اور ہم مری تک لے کر گئے, کیونکہ یہ ایونٹ کوسار یونیورسٹی مری ہوسٹ کر رئی ہے, ادھر لے کر گئے تو وہ حیران ہو کر پوچھتا ہے کہ وہ پوری ٹیم تھی, تقریباً 5 لوگوں کی ایگزیکٹو کمیٹی آتی ہے اور وہ وینیو کو کی انسپیکشن کرتی ہے. وہ کہتے ہیں اچھا پاکستان کی روڈ ایسی ہیں. سو آپ دوسروں کا, یعنی آپ یہ دیکھیں کہ 400 لوگ آ رہے ہیں تو آپ 400 لوگوں کا اوپینین پاکستان کے متعلق چینج کر رہے ہیں. ابھی اگر ہمارے پاکستانیوں کو نوکری ملتی ہے, چاہے سعودیہ دیکھیں یا کسی بھی کنٹری دیکھیں, تو وہ بہت لو ویجز پر ہوتے ہیں باقی لوگوں کی نسبت. ہمارے لوگوں کو اس تنخواہ پر نہیں لیا جاتا جس تنخواہ پر باقی لوگوں کو, باقی کنٹریز ٹیکنالوجیکل ایڈوانس کنٹریز ایون فار دیٹ ہمارے ہمسایہ ملک کو لیا جاتا ہے. سو یہ اس یعنی ہمارے اسٹوڈنٹ کے ڈائریکٹ انسینٹیو ہے. اور میں ایک بات کوٹ کرتی ہوں کہ ایک ٹیم تھی ایک دفعہ, اس میں تمام لڑکے سلیکٹ ہوئے تھے. ایک والدہ کا مجھے فون آیا اور مجھے کہتی ہے میڈم تھینک یو ویری مچ. میں نے پوچھا کہ میں فلاں کی والدہ بول رہی ہوں اور بہت شکریہ. میں نے پوچھا میرے تو خیال میں اس دفعہ کوئی ایز فار ایز کیونکہ میں خود جوری نہیں کر رہی ہوتی کہ 22 نہ ہو. شروع میں کرتی تھی اور میں نے اپنی ساری دوستیاں کھو دی اسے, کیونکہ کبھی کسی وزیر کا آتا تھا کہ ہماری بچے کو لے جاؤ, کسی KPK کے بندے کا کہ KPK کو ریپرزینٹ کرے گی, اور ہم کہتے تھے کہ جو ہماری جوری کرے گی وہی کرے گی, ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. تو میں نے اپنی دوستیاں لوز کر دی اس سارے چکر میں. تو وہ خاتون مجھے کہتی ہیں کہ میری بچی, میں نے کہا اس دفعہ تو کوئی لڑکی نہیں جا رہی, تو کہتی میرے گھر کا ماحول چینج ہو گیا ہوا ہے. میرے گھر میں بچے پہلے ٹک ٹاک دیکھتے تھے, میرے گھر میں پہلے دوسری چیزیں دیکھی جاتی تھی. میری بیٹی سارا وقت مجھے ہی کہتی تھی اس کا گلا کاٹ کے اس طرح کر دو, اس کے پانچے ایسے کروا دو. اب وہ بچی کہتی ہے کہ یہ کیا ہے, یہ تو فضول چیزیں ہیں. اپنے بہن بھائیوں کو وہ والی سمولیشن کی سائٹس کے لیے گائیڈ کرتی ہے, کہتی ہے اب مجھے واچ نہیں کرنا پڑ رہا. یہ ایک کمپٹیشن میں اس لڑکی کی سٹوری ہے, اس کے گھر کی سٹوری ہے جو کہ سلیکٹ نہیں ہوئی اور وہ ریجن میں ہی پیچھے کہیں رہ گئی. ابھی لاسٹ ٹائم ایک بچی رو رہی تھی لاہور میں, کیونکہ لاہور میں ذرا لوگوں کو زیادہ اویئرنیس ہے, وہ لوگ چیزوں میں زیادہ اچھے طریقے سے آتے, اسی لیے کہتے ہیں لوگ کہ زندہ دلانے لاہور, وہ ہر چیز میں آگے ہوتے ہیں. اسلام آباد کے لوگ بس یوں بیٹھے ہوئے ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں اور بس ایک چیز چل رہی ہے. وہاں یہ چیز نہیں ہے, لاہور میں ڈفرینٹ کلچر ہے. وہ بچی باقاعدہ رو رہی تھی کہ مجھے آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہے اور اس کے لیے میرے لیے اس کمپٹیشن میں کوئی پوزیشن, کوئی جو فرسٹ ٹیمز آئی ہیں فرسٹ 3 میں کوئی میرا نام آ جائے, تاکہ میں وہاں لکھ دوں کہ میں فرسٹ 3 ریجنل کی فرسٹ 3 ٹیمز میں تھی. اور وہ باقاعدہ آنسوؤں سے رو رہی تھی کہ میرے اسکول نے ٹیم بنائی اور ہوا یہ کہ وہ جو باقی اچھی لڑکیاں تھیں وہ دوسرے گروپ میں ڈالی, اور مجھے ان سارے پرابلمس پر اکیلا کام کرنا پڑا, جس کی وجہ سے میں یہ توجہ نہیں دے پائی. تو اس کا مطلب کہ ان میں وہ بہتری کی کہ نیکسٹ ٹائم ہم کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کریں گے, نیکسٹ ٹائم ہم. سو ان بچوں کو بھی اپنا فیوچر نظر آ رہا ہے. ہم سر کی طرف چلتے ہیں. تو سر آپ ٹریجری کے بھی ہیڈ ہیں, آپ یہ بتائیں کہ سر آپ کو اس پروگرام کے لیے فنڈنگ لینے میں کیا مشکلات ہیں, اور کس طریقے سے آپ اس کے لیے جو فنڈنگ اور مینجمنٹ کا کام کر رہے ہیں وہ کس طریقے سے ہو رہا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں مدعو کیا اور ہمیں موقع دیا کہ ہم اپنی آواز آپ کے توسط سے پاکستان میں اور بیرون ملک پہنچا سکیں.
فنڈنگ کا یہ ہے کہ ہمیں اس جو فزکس ورلڈ کپ ہے 18 جولائی سے لے کے 27 جولائی 2023 تک کوسار یونیورسٹی ہماری اس کو ہوسٹ کر رہی ہے، اور کوسار یونیورسٹی ہمیں اپنا وینیو دے رہی ہے فزکس فائٹ کے لیے، اور ان کے اپنے جو ریزیڈنس ہیں کوئی تقریباً 50 لوگوں کے وہ فراہم کر رہی ہے، اور اس میں جو ہیں وہ جو ہمارے لوکل پاکستان کے جو والنٹیئرز ہوں گے یا ہمارے جو رسپیکٹڈ جوری ممبرز ہوں گے وہ ٹھہریں گے۔ جہاں تک انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے، جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 30 کنٹریز پلس کے پارٹیسپینٹس آئیں گے، تو وہ ان کو ٹھہرانے کے لیے ہمیں لامحالہ ہوٹلز کی طرف جانا پڑ رہا ہے، اور وہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ان کو ہم جو ہے ہوٹلز بھی 5 سٹارز کے وہاں پہنچانے کی کوشش کریں گے، وہ کیونکہ ڈیفینیٹلی یہ آپ کے ملک کا امیج ہے، آپ کا امیج ہے، تو ان کو ہم جتنا اچھا فیسیلیٹیٹ زیادہ سے زیادہ کر پائیں گے وہ ہمارے ملک کا نام ہے۔ تو اب جب ہم نے ایسٹیمیٹ کیا تو وہ ایسٹیمیٹ ٹوٹل جو ہے 5 کروڑ پلس کا جا رہا ہے۔ اس میں نہ صرف رہائش ہے بلکہ 3 ٹائم کے میلز بھی ہیں، بیچ میں ہم ان کو 2 سے 3 دفعہ ٹی سرو کرتے ہیں۔ یہ ایک فارمیٹ ہے جو انٹرنیشنلی فالو کیا جاتا ہے، ہر سال جب کبھی بھی جہاں کہیں بھی فزکس ورلڈ کپ ہوا وہاں یہی فارمیٹ ہے اور اسی کو فالو کیا جاتا ہے۔ پھر 2 ایکسکرشنز ہوتے ہیں ہاف ڈے کے، اور ایک ایکسکرشن ہوتا ہے فل ڈے کا، اور وہ ایکسکرشنز جو ہیں ہم جہاں ان کو لے کے جائیں گے اس میں کمیوٹ کرنا ہے، اس کمیوٹ کرنے کے لیے جو ایکسپنسز ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو وہاں پر اگر کوئی مثال کے طور پہ ہمارا پلان اس دفعہ ان کو ہمیں پیٹریاٹا میں لے جانے کا ہے، سوزو واٹر پارک میں لے جانے کا ہے، تو وہاں کو جو انٹری جب وہ کرتے ہیں تو اس کا ایک انٹری ٹکٹ ہوتا ہے، اس کے ایکسپنسز ہیں۔ تو اس طرح اور ہم نے ایک رجسٹریشن کٹ بنائی ہے، رجسٹریشن کٹ میں ہم ان کو بیگز، امبریلا، ٹی شرٹس اور واٹر بوٹل، بال پوائنٹ وغیرہ، نوٹ بکس، یہ اس میں شامل ہیں۔ تو ان سب کی جو ہم نے جب میں نے کہا آپ کو بتایا کہ کاسٹ کتنی آ رہی ہے، اب جہاں تک ان کو فنڈس جنریٹ کرنے کا طریقہ ہے یا تعلق ہے، تو ہم نے آج سے نہیں، جب سے ہمیں یہ ورلڈ کپ کا ہمیں بڈ ون کی، ہم نے وہیں جو رومانیہ میں بیٹھ کے اس کے لیے کوششیں شروع کر دی تھیں، بلکہ اس سے پہلے سے ہی، کیونکہ ہمیں فورسی کر رہے تھے کہ ہم یہ بڈ ون کر لیں گے، تو ہم اس سے پہلے سے ہی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم نے متعدد دفعہ اور متعدد جو ہے ارباب اختیار، جس میں مختلف منسٹریز ہیں، جس میں گورنر پنجاب ہیں، جس میں پاکستان سائنس فاؤنڈیشن ہے، جس میں HEC ہے، اور اسی طرح کے بہت سے فورمز ہیں جہاں پر ہم گئے اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت نیک نامی ہے۔ اور اس وقت یہ ایونٹ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ اس وقت یہ ایونٹ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت ملک جس معاشرتی اور سیاسی بدحالی کی طرف جا رہا ہے، وہاں پر یہ ایک روشنی کی رمق ہے، ایک کرن ہے کہ ہم ان حالات کے ہوتے ہوئے بھی ہم یہ اتنا بڑا ایونٹ کروا رہے ہیں۔ میں آپ کو یاد دلاؤں کہ جب جنگ عظیم دوم ہو رہی تھی تو برطانیہ کے سکولز اینڈ کالجز بند نہیں ہوئے۔ یہ امپورٹنس ہے تعلیم کی دیگر ممالک میں۔ تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اس دور میں بھی اگر ہم یہ کامیابی سے کر لیتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے آپ کہہ لیجئے کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا نام ہوگا۔ تو جب ہم مختلف ارباب اختیار کے پاس گئے تو ہمیں سننے کو یہی ملا انفارچونیٹلی کہ ہمارے پاس تو خزانہ خالی ہے، ہمارے پاس تو زہر کھانے کو بھی پیسے نہیں ہیں، تو وی آر سوری۔ اور اس کے برعکس جب ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور میں ایک کافی شاپ کا افتتاح ہوتا ہے تو پاکستان میں سب سے زیادہ ریکارڈ سیل ایک دن میں ہوتی ہے۔ ہم کسی مال میں چلے جاتے ہیں، کسی برانڈ پہ چلے جاتے ہیں، وہاں پر تل دھرنے کی جگہ نہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن سڑک پر گاڑی بمپر ٹو بمپر چل رہی ہے۔ صرف بات اتنی ہے کہ سوچ بدلنی ہے۔
اپنے اندر ہمیں ایک امنگ پیدا کرنی ہے، ایک تڑپ پیدا کرنی ہے، اور اس تڑپ کے لیے ہمارے اندر ایک جذبہ ہونا چاہیے. تو اسی وجہ سے ہم ہمت نہیں ہارے. ہم نے پھر اپنا پلان بی پہ شفٹ کیا خود کو. ہم نے ریڈ کر لیا کہ نہیں، ہمیں اس طرف سے کوئی امداد نہیں ملنی. تو پلان بی تھا ہمارا کارپوریٹ کی طرف. ہم کارپوریٹ کی طرف گئے. کارپوریٹ سے ہمیں کچھ پرومسز ہوئے اور وہ انشاءاللہ میچور ہو جائیں گے. وہ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دوسرا چینل استعمال کیا اوورسیز پاکستانی. اوورسیز پاکستانی مختلف جو ہمارے اپنے ذاتی دوست ہیں، ڈاکٹر فریدہ کے کولیگز ہیں، ان سے ہم نے رابطہ کیا اور انہوں نے وہاں پر ایک مہم چلا دی ہوئی ہے. اور گو فنڈ می کے نام سے ایک انہوں نے آن لائن جو ہے لنک بنا لیا ہے، جس میں جتنے بھی پاکستانی اوورسیز ہیں وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اس میں ہم نے کوئی قدغن نہیں لگا رکھی کہ جی آپ نے اتنے منیمم دینے ہیں. میکسیمم کی کوئی لیمٹ نہیں ہم نے کہا ہے، لیکن منیمم کی بھی کوئی لیمٹ نہیں. کوئی $1 دینا چاہتا ہے تو وہ اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کوئی $1000 دے رہا ہے. تو یہ ہم کر رہے ہیں، اس میں ہمیں کامیابی حاصل ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے پلان سی پہ بھی کام شروع کر دیا، اور وہ ہے کراؤڈ فنڈنگ. کراؤڈ فنڈنگ کے لیے بھی ہم نے اپنی جو ٹیمز ہیں ان کو متحرک کر دیا ہے، اور اس کو ہم نے مختلف انسینٹیو سے جوڑ دیا ہے. اگر کوئی دینا چاہتا ہے ویلکم، اور اگر کوئی اسٹوڈنٹس ہیں مثال کے طور پہ، تو ہم نے یہ کہا دیا کہ ہم ان کو ٹکٹس دیں گے، اور ان کے ٹکٹس کے اوپر جتنی وہ اماؤنٹ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اس کے کورسپونڈنگ ہم ان کو جو ہے ایک لکی ڈرا ہم 14 اگست کو کریں گے، اور 14 اگست 2023 میں. تو اس کے جو مثال کے طور پہ اگر کوئی بچہ $200 دیتا ہے تو ہم اس کو کوئی ہینڈ فری دے دیتے ہیں، یا $200 کی قیمت کا نہیں ہوگا بلکہ اس سے زیادہ کی کوئی قیمت کی کوئی چیز ہم ان کو، وہ لسٹ ہمارے پاس ساری تیار ہے، تو وہ ہم ان کو دے دیں گے. کوئی اگر 5000 کا دیتا ہے تو ہم نے اس میں یہ ہے کہ ہم ان کو ایک لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر دیں گے. تو اس طریقے سے ہم وال اس آف کو، اپریشیشن. ہاں جی، ہمارے ہاں پھر یہ ہم نے کہ آن لائن ان کو ہم وال آف اپریسیشن ہم نے بنائی ہے، اس کے اوپر ان کا نام آئے گا ود دیئر سگنیچرز. اور اس طریقے سے، اور ایک انسینٹیو یہ بھی ہے کہ جو بچہ اسٹوڈنٹ بالخصوص اس میں پارٹیسپیٹ کرتا ہے کنٹریبیوشن میں، تو ہمارے جتنے بھی پروگرامز ہیں، پاکستان ینگ انوویٹو مائنڈ سوسائٹی، یہ ایک ایجوکیشنل سوسائٹی ہے، اس کے ہیڈ کے اندر ہمارے پاس اس وقت 5 انٹرنیشنل پروگرامز ہیں. نیمنگ دیم پاکستان ینگ فزکس ٹورنامنٹ، پاکستان ینگ نیچرلسٹ ٹورنامنٹ، پاکستان ینگ کیمسٹری ٹورنامنٹ، اینڈ پاکستان ٹورنامنٹ آف میتھمیٹیشنس. اور ایک ہمارے پاس MUN بھی ہے انٹرنیشنل. جو ان میں جو بھی بچہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہے گا، تو جس نے اس ایونٹ میں کنٹریبیوٹ کیا ہوگا اس کی رجسٹریشن فی میں ہم ان کو 50% ڈسکاؤنٹ دیں گے. تو یہ ہمارے پلانز ہیں. اور ابھی تک ہم فردر آپ کے توسط سے مزید یہ کہیں گے کہ جتنے بھی ہماری اسٹوڈنٹ باڈیز ہیں، ہمارے اساتذہ کرام ہیں، جتنے بھی، چاہے ان کا تعلق طبیعیات سے ہے یا نہیں ہے، لیکن ہر ایک کا تعلق اس پاکستان سے تو ضرور ہے. تو طبیعیات کے لیے نہیں، میرے لیے نہیں، آپ کے لیے نہیں، اس پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کریں، تاکہ ہم یہ کہہ سکیں اور فخریہ طور پہ کہہ سکیں کہ ہم بلند و بانگ اور طریقے سے ان فارنرز کو کہہ سکیں کہ جہاں آپ یہ ایونٹ کرانے میں ریلیکٹنٹ تھے، یہاں اب آپ جس طریقے سے آپ کو کی پذیرائی ہوئی ہے اور جتنی کامیابی سے ہم یہ ایونٹ کرا سکے ہیں، آپ یقیناً چاہیں گے کہ آئندہ بہت جلد دوبارہ یہ ایونٹ اس ملک میں ہے. بینگ ممبرز آف فوٹونز فیئر اینڈ بینگ فزکس اسٹوڈنٹس، ہم خود بڑے ایکسائٹیڈ ہیں اس ٹورنامنٹ کے لیے، اینڈ وی وش یو دا بیسٹ کہ آپ اپنے فنڈنگ گولز کو پورا کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. تو ہم ڈاکٹر جمیل کی طرف چلتے ہیں. تو سر آپ یہ بتائیں کہ بینگ اے فزسسٹ اینڈ اے پروفیسر آف فزکس، آپ اور اس کو ایویلویٹ بھی کر رہے ہیں اس ٹورنامنٹ کو، تو آپ کا کیا خیال ہے اس ٹورنامنٹ کے بارے میں، اور اس سے ہماری ینگ جنریشن کو اور پورے پاکستان کو ایز اے ہول کیا فائدہ ہوگا؟ Honestly speaking,
मेरा डे 1 से इस बारे में बड़ा पुख्ता जो यकीन है मेरा इस बात पे, वो ये है कि देखिए हम पिछले कई सालों से अपनी तालीम में बड़े एक्सपेरिमेंट्स हमने किए, लेकिन कोई नतीजा क्यों नहीं निकल रहा? इसलिए कि हम में जब भी कोई चीज़ करने आते हैं, हम एज एन एडमिनिस्ट्रेटर अपनी शेल्फ लाइफ पूरी करने आते हैं, हम उसको उसके बाद इवेल्यूएट नहीं करते। हमने हायर एजुकेशन पे ये सोच के कहा कुछ साल पहले, आज से कोई तकरीबन कुछ साल नहीं कहना चाहिए, 2 दिहाइयाँ पहले, कि शायद ये उस जो असातिज़ा किराम हैं उनकी तनख्वाहों का मसला है, अगर उनकी तनख्वाहें बढ़ाई जाएँ तो शायद तालीम बेहतर हो जाए। तालीम बेहतर नहीं हुई। हम सारे उन चीज़ों पे काम कर रहे थे जो ऊपर से नज़र आती हैं, ये सोचे बगैर कि दरख्त वही मजबूत होता है और वही ज़्यादा अरसे तक चलता है जिसका तना मजबूत होता है, और उससे तने मजबूत होने के लिए आपकी जड़ें मजबूत होनी चाहिए। तो तालीम में जो आपकी जड़ें हैं वो प्राइमरी से लेकर 10वीं जमात तक है। तना फिर आपका बनता है जब आप मैट्रिक के बाद FSC करते हैं और BS वगैरह या BSc जो भी करते हैं। हमने इन सारी चीज़ों को इग्नोर किया और हमने सिर्फ और सिर्फ टहनियों को मजबूत करने में वक्त लगाया। टहनी मजबूत हुई, अपने वज़न से गिर गई। इसका मतलब है ये दरख्त अब नीचे से ग्रो नहीं कर पा रहा, ऊपर से क्लैप्स होना शुरू हो रहा है। इसलिए हम देखते हैं कि मयार तालीम बहुत गिरा है पाकिस्तान में। तो ये जो वर्ल्ड कप है फ़िज़िक्स का, ये इस तरफ मैं समझता हूँ कि एक बहुत अच्छी काविश है और बहुत अच्छी कोशिश है कि ये ग्रास रूट लेवल पे काम करता है। तो मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैं कई MPhil PhD के वाइवाज़ या इम्तहानात में बैठा हूँ, लेकिन यकीन करें इतना इन्वॉल्व हो के मैं कभी किसी चीज़ में नहीं बैठा जितना उसमें बैठा। क्यों? क्योंकि मैं देखता था कि मैं कंपेयर करता था कि जहाँ मैं शायद आज भी नहीं हूँ, ये जो लोग प्रेजेंट करें, जो स्टूडेंट्स हैं, जो FSC या O लेवल्स, A लेवल्स, मैट्रिक FSC सारे थे। इसमें ये कहना कि सिर्फ O लेवल्स, A लेवल्स होंगे, ये कोई फैंसी लोगों के लिए वर्ल्ड कप नहीं है। इसमें मैट्रिक FSC के बच्चे भी थे। हमारे कुछ जो लोकल इस्लामाबाद के स्कूल थे, उन बच्चों से उनमें कोई फ़र्क नहीं था। सारे बच्चों ने प्रॉब्लम प्रिपेयर किए थे और बहुत अच्छा प्रेजेंट कर रहे थे। वो जो मैंने सीखा वो ये सीखा कि साइंस माशरे में बर्दाश्त पैदा करती है। जिस तरीके से अपोनेंट नोट करता था कि ये जो प्रेजेंट करने वाला है इसने फ़लाँ चीज़ की है। देखिए, एक ऐसे माशरे में जहाँ छोटी सी बात पे फ्लेयर अप हो जाते हैं, आप कहते हैं आप तुम गलत कह रहे हो और उस पर बहस शुरू हो जाती है। उसने 15 मिनट तक इंतज़ार करना है कि मैं इसकी कमज़ोरी, मुझे इसने कोई चीज़ गलत बता दी है, उसकी फैक्ट्स ये हैं मेरी नज़र में, उसके लिए इंतज़ार करना, पेशेंस डेवलप की, क्योंकि साइंस पेशेंस डेवलप करती है राइट फ्रॉम द स्टार्ट टिल द कंक्लूजन। उसके बाद उसने फिर बड़े पोलाइटली उसको कम्युनिकेट किया जब उसकी बारी आई। फिर एक ऑब्जर्वर था, जिस तरह डॉक्टर फरीदा ने कहा, ऑब्जर्वर का काम सिर्फ उनकी साइंस की चीज़ें ऑब्जर्व करना नहीं था, बल्कि ये भी था कि इसकी कोई पर्सनैलिटी के ट्रेट्स तो नहीं है जो इसकी जो इसके इवेल्यूएशन में आ रही है। तो ये एक ट्रेनिंग है, करैक्टर से लेकर साइंस तक की सारी एक पूरा सफ़र है। और मैं ये समझता हूँ कि ऐसी एक्टिविटीज़ को अगर हम ये करें कि बच्चों के अंदर इसका शौक़ पैदा करें, और हम ये लेके चलें कि हम ये प्राइमरी स्कूल में करेंगे थोड़ी सी एक्टिविटीज़, फिर मिडिल स्कूल में थोड़ी सी एक्टिविटीज़ करें, ये तो इंटरनेशनल एक्टिविटीज़ हैं, ये नेशनल लेवल तक भी एक एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। तो मैं डॉक्टर फरीदा से कहूँगा कि फ्यूचर में हम अगर कभी बैठें तो हमें एक कांग्रेस ऑफ फिजिसिस्ट डेवलप करनी चाहिए। उस कांग्रेस ऑफ फिजिसिस्ट का पर्पज़ ही ये होना चाहिए कि वो ग्रास रूट लेवल पे जाके छोटे बच्चों में, जो 5वीं 6ठी 7वीं जमात के, वहाँ साइंस का शौक़ पैदा होता है। और अगर आपको याद हो, आप तो मेरे स्टूडेंट हैं क्लास में भी, मैं अक्सर बेशतर अपनी क्लास में स्टूडेंट से पूछता हूँ कि आप फिज़िक्स क्यों पढ़ रहे हैं। उनमें से हार्डली कोई 5 से 10% स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कहते हैं हमें शौक़ है, बाकी कहते हैं हमें वालिद ने कहा, किसी ने कहा इस डिग्री का स्कोप है, किसी ने कहा कायदा यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम ग्रास रूट लेवल पे काम करें तो ये सारी चीज़ें हमें नहीं सुनने को मिलेंगी, बल्कि ये सुनने को मिलेगा कि हमारी फ़िज़िक्स की ट्रेनिंग उस जगह पे बहुत अच्छी हुई थी और वहाँ से हमें फ़िज़िक्स का शौक़ पैदा हुआ था। और आप यकीन कीजिए, शौक़ उस वक्त पैदा होता है जब कैरियर की परेशानी नहीं होती। जब कैरियर की परेशानी होती है तो शौक़ कम रह जाता है, कैरियर ग्रोथ की तरफ ज़्यादा ध्यान चला जाता है। तो मैं आपको हमेशा अपने इस तवस्सुत से, आपके फोटोन्स फेयर से लोगों को ये कहूँगा कि कौमों की तकदीर सिर्फ़ और सिर्फ साइंस ने बदली है, कौमों की तकदीर और किसी चीज़ से नहीं बदली। तो ये फ़िज़िक्स वर्ल्ड कप, आप इससे ये समझिए कि हमें अपनी तकदीर बदलने का एक मौका मिला है। ये उन चंद बच्चों के लिए ऑर्गेनाइज़ नहीं हो रहा जो इस पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बल्कि ये एक सीड है
हमारे उन बच्चों का जो उन्होंने मैट्रिक FSE में अभी आना है, या उन बच्चों का उन नस्लों ने जिन्होंने अभी तक पैदा होना है। तो ये एक बहुत लंबे अरसे तक चलने वाली चीज़ है। हम में से हर बंदा इसको सपोर्ट करे, इसको पॉपुलर करने में सपोर्ट करे, जितना इसको लोगों तक पहुंचा सकता है। थोड़े थोड़े पैसों से बहुत कुछ बन जाता है। ये पैसा किसी पे इस्तेमाल नहीं होना, ये पैसा इस्तेमाल होना है फॉर द रेप्यूटेशन ऑफ द पाकिस्तान और टू ग्रो द जनरेशंस। तो बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर।